اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آج ہم اللہ کے اسم گرامی السمیع اور البصیر کی عظمت اور فضیلت کے متعلق بات کریں گے انشاءاللہ تعالی۔ مجھے امید ہے اگر آپ اس ویڈیو کو پورا دیکھیں گے اور اس پر عمل کریں گے تو اللہ کے حکم سے بہت فائدہ ہوگا۔ آئیے ہم پہلا لفظ اللہ کے اسم اعظم کا السمیع کا مذاکرہ کرتے ہیں۔ اس کو جمعہ رات کے روز بعد نماز چاشت 500 مرتبہ پڑھ کر جو دعا کرے قبول ہو۔ سبحان اللہ۔ دیکھیں اللہ کے اس اسم میں اتنی طاقت ہے، السمیع، جمعہ رات کے روز بعد نماز چاشت 500 مرتبہ پڑھنا ہے ہم نے اس کو۔ السمیع کتنا ٹائم لگے گا؟ 500 مرتبہ 10-20 منٹ لگیں گے، تو جو دعا کریں گے انشاءاللہ تعالی قبول ہوگی۔ اور ویسے بھی اللہ کو بہت پسند ہے اس کا بندہ جب اللہ سے مانگتا ہے۔ اور اگلا لفظ ہے البصیر، یہ صفائی بصیرت کی توفیق کے لیے ہے۔ بعد نماز جمعہ کے 100 مرتبہ پڑھنے سے بصیرت میں صفائی اور نیک اعمال کی توفیق ہو، یعنی کہ بصیرت کا مطلب ہے آنکھوں کی صفائی، آنکھوں کی روشنائی جو ہے وہ اس سے زیادہ ہوتی ہے۔ البصیر، بعد نماز جمعہ کے 100 مرتبہ پڑھنے سے بصیرت میں صفائی اور نیک اعمال میں توفیق ہو۔ اللہ کے اس اسم گرامی کا آپ نے مذاکرہ سنا، اس میں بھی بہت طاقت اور اس کی بہت فضیلت ہے۔ البصیر کی صفائی بصیرت ہے، یعنی کہ بعد نماز جمعہ کے اس کو 100 مرتبہ پڑھنا ہے، اس سے نیک اعمال میں توفیق ہوتی ہے اور بصیرت میں صفائی ہوتی ہے۔ آج ہم نے اللہ کے دو اسم گرامی السمیع اور البصیر کا مذاکرہ کیا ہے۔ مجھے یقین ہے اگر ہم اس پر عمل کریں گے اللہ کے فضل سے، اللہ کے کرم سے ہمیں بہت فائدہ ہوگا انشاءاللہ۔ اگلی ویڈیو میں ہم اللہ کے اسم گرامی الحکیم اور العدل کا مذاکرہ کریں گے۔ تب تک کے لیے السلام علیکم۔